वाओ, तुम्हें नेल पेंट लगाना आ ही गया। हिना ने इसके हाथों को देखकर दाद दी थी। कॉलेज से छुट्टियां थी, भाई साहब तो अपने फ़र्ज़ों को लेकर ही इतने मसरूफ़ थे, तो हिना और रुबाब को ही एक दूसरे को कंपनी देनी पड़ती थी। हाँ ना, अच्छी लगी है। वाओ, रुबाब ने मुस्कुराते हुए कहा। वो दोनों लाउंज में ही थी। लेबू भी इनके पास ही घूम रही थी। बच्चों, ये लो आपकी पसंद के सैंडविच। बुआ मिल्क शेक और सैंडविच वहीं ले आई थी। अरे वाह बुआ, क्या बात है आपकी। हिना की भूख जाग गई थी। बुआ मुस्कुरा दी। ठीक से खाना, मैं ज़रा नमाज़ पढ़ लूँ, फिर हम मिलकर मूवी देखेंगे। बुआ की बात पर रुबाब के सारे दांत बाहर आ चुके थे। हाँ भाई, मॉडर्न बुआ है हमारी, कोई मजाक थोड़ी। रुबाब की बात पर हिना हंसी तो बुआ भी मुस्कुरा दी। सच्ची यार, बहुत बोरियत हो रही है, मेरा दिल करता है दुनिया की सैर को निकल जाऊँ। हिना ने सैंडविच पकड़ते हुए कहा। बोरियत तो मुझे भी हो रही है, और दुनिया की सैर की इजाज़त हमारे भैया हजरात देंगे नहीं। रुबाब ने सड़ी शक्ल बनाते हुए कहा तो हिना ने मुत्तफिक होकर सर हिलाया। डैड को कहती हूँ आदिल भैया की शादी करवा दें, यहाँ कुछ तो एंजॉयमेंट आए लाइफ में। हिना की बात पर रुबाब ने इसे ऐसे देखा जैसे इसने कोई अनहोनी बात कही थी। वो रुबाब का खुला मुंह देखकर हंस पड़ी। हाँ हाँ, तुम्हें क्या हुआ है, हक्की बक्की क्यों हो गई हो। शादी का कहा है मैंने इनकी। हिना ने हंसते हुए बात दोहराई, क्योंकि इसे लगा था रुबाब ने कुछ और सुना। वैसे वजदान भैया की भी अब हो जानी चाहिए, वो तो आदिल भैया से भी काफ़ी बड़े हैं ना। साथ ही इसने सोचते हुए कहा। छोड़ो शादियों को, ये भाभियाँ हमारे भाई छीन लेंगी, रुबाब ने मुंह बनाते हुए बताया। तो हिना फिर से हंसी। अरे नहीं, मैं तो आदिल भैया के लिए बहुत प्यारी सी दुल्हन लाऊंगी, तुम देखना, हिना ने पुरजोश होते हुए बताया। मगर रुबाब को ज़रा भी अच्छा नहीं लगा। ले आना, मुझे क्या है। हिना ने रुबाब के चेहरे को गौर से देखा और अगले ही लम्हे हंसी में लौटपौट हो गई। उफ़, क्या तुम जेलस हो रही हो। हाँ हाँ हाँ, रुबाब है ना, यहाँ देखो, हुई हो ना। हिना ने सैंडविच रखकर इसे पकड़कर सीधा किया। वो तो गड़बड़ा चुकी थी। मुझे क्या ज़रूरत है जेलस होने की, वो भी तुम्हारी ख्याली भाभी से कुछ भी बोलती हो। रुबाब ने बिना नज़र मिलाए इसे डांटते हुए कहा, मगर हिना बाकायदा मुस्कुरा रही थी। देखो रुबाब, तुम खुलकर बता दो, बाद में शिकायत ना करना कि दोस्त ने पूछा नहीं। हिना शरारती अंदाज में अब इसे तंग कर रही थी। तुम मार खाओगी हिना, रुबाब ने साथ पड़ा कुशन उठाते हुए कहा। तमीज़ करो, तुमसे बड़ी हूँ। हाय रुबाब, तुम्हारा चेहरा ब्लश कर रहा है। सच्ची, हिना बाज आने वालों में से नहीं थी, और अब सच में कुशन हिना के सर पर लगा था। हिना देर तक मुस्कुराती रही। अगर ऐसा हो जाए तो कितना अच्छा हो। हिना चाय बनाकर डाइनिंग टेबल पर बैठी मुस्कुराते हुए सोच रही थी। हमारा बच्चा क्या सोच सोच कर मुस्कुरा रहा है। अहमद साहब शायद पानी लेने आए थे। हिना को मुस्कुराता देखकर रुक गए। डैड, कुछ नहीं है, बस ऐसे ही रुबाब की बात याद आ गई थी। वो चौंकते हुए बोली। हाँ, कोई ख़ास बात थी क्या, अहमद साहब ने तजस्सुस से पूछा तो हिना मुस्कुरा दी। यही समझें, पर डैड अभी नहीं, मैं खुद पहले कन्फर्म हो जाऊँ फिर आपको बताऊँगी। ठीक है ना। हिना की एक्साइटमेंट देखकर अहमद साहब का तजस्सुस अब बढ़ रहा था। ठीक है, लेकिन मुझे इंतज़ार रहेगा, वो पानी का गिलास पीते हुए बोले थे। जी ठीक है, हिना ने भी मुस्कुरा कर कहा। चलो सोते हैं, रात काफ़ी हो गई है, अहमद साहब ने उठते हुए कहा तो वो भी अपना मग लिए उठ गई। भैया नहीं आए, किचन की लाइट ऑफ करके वो साथ ही बाहर आ गए। नहीं, वहीं रुकेगा, अहमद साहब ने बताया। चलें, शब बखैर डैड, वो डैड को कहकर खुद अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। वो कमरे तक आई, फिर दरवाज़ा थोड़ा सा खोला। किंजा सो चुकी थी। कमरे में ज़ीरो बल्ब जल रहा था। स्टडी का दरवाज़ा भी बंद था, जिसका मतलब था कि बहलूल वहीं है। दरवाजे को दोबारा बंद करके वो मुड़ गई। आज भी दिन भर सोए रहने की वजह से नींद इससे कोसों दूर थी। कमरे में जाने के बजाय टेरेस की तरफ बढ़ गई। फ़िज़ा में हल्की हल्की ठंडक थी। आसमान बेशुमार सितारों से भरा हुआ था। एकदम जहन में सानी की इस दिन कही जाने वाली बात उभर आई। मोहब्बत कोई जुर्म तो नहीं। जाले ने एक नज़र आधे चांद को देखा। जाले मुराद से मोहब्बत करना जुर्म है, इसके अंदर से कोई बोला था, और हर ऐसे मुजरिम को सज़ा मिलनी चाहिए। दिमाग ने जाले मुराद की साइड ली थी। क्या पत्थर नुमा दिखाई देने वाली जाले सच में एक पत्थर थी। ये तो राज था, एक गहरा राज। मोहब्बत में तो जान चली जाती है, इसकी तो बस ज़रा सी इज्जत जाएगी। डोंट वरी, इसके अंदर के वहशी जाले मुराद गोया हुई। भले किसी की जान ले लो, इज्जत मत छीनना, वरना इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। कोई था जो इसके अंदर में से मुस्बत आवाज़ लिए हुए था। खामोश हो जाओ तुम सब, वो धाड़ी थी, बस इतनी सी आवाज़ में जिसे वो खुद सुन सकती थी। हर तरफ से आने वाली आवाज़ें साकत हो गईं। पूरे जिस्म में एक लहर सी फैल गई। जाले को लगा इसके अंदर अजीब सी बेचैनी फैल गई हो। ये बेसकूनी मेरी जान ले जाएगी। अपने माथे पे आई नमी को साफ करते हुए इसने सोचा था। जाले मुराद का ये रूप कोई नहीं जानता था सिवाय इसके और इसके इर्द गिर्द की खामोशी के। जाले के चेहरे पर बेचैनी नुमायाँ होती गई, इतनी कि इसने अपना सर हाथों में पकड़ लिया और माथे की रगें वाजे हो गईं। वो उठी और तेज़ तेज़ कदमों के साथ
اپنے کمرے کی طرف بڑھی، دروازہ بند کیا اور بیڈ پر گرنے کے سے انداز میں بیٹھی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس نے اپنے سر کو دبوچ رکھا تھا۔ اگلے ہی لمحے وہ بیڈ پر لیٹ گئی۔ تھوڑی دیر تک وہ نارمل ہو گئی، لیکن چہرہ ایک دم زرد پڑ گیا۔ سائڈ ٹیبل سے نیند کی گولی اٹھا کر نکالی، کھائی اور پھر سے لیٹ گئی۔ وہ سونے کے لیے بہت عرصے سے نیند کی گولی کھاتی تھی، جلدی اس کی آنکھیں نیند کے گرفت میں تھیں۔ سر چائے۔ رفیق اسے چائے دے کر گیا تھا۔ عادل اور وہ آفس میں ہی تھے۔ اگر آج بھی یہ اسی پر ڈٹا رہا تو کل تک یہ کیس ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ وجدان کو اب تشویش تھی۔ عادل نے بھی سر ہلایا۔ آپ کریں بات اس سے، عادل نے کہا۔ ہاں ٹھیک ہے، جاتا ہوں، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ وجدان اٹھ کھڑا ہوا۔ عادل اور رفیق ان دونوں کو باہر سے دیکھ رہے تھے۔ وجدان اس کے قریب جا کر بیٹھ گیا۔ آہٹ پر سمیر نے نظر اٹھا کر دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں آج تھکن تھی۔ کیسے ہو؟ 2 دن سے اس کی سمیر سے ملاقات نہیں ہوئی تھی، آپ دیکھ سکتے ہیں، سمیر نے مختصر جواب دیا۔ میں نے تمہیں کہا تھا 2 دن ہیں، سوچو۔ میں تمہارا جواب سننا چاہوں گا اب، کیا فیصلہ ہے تمہارا؟ وجدان کے پوچھنے پر وہ خاموش تھا۔ کافی لمحے گزر گئے۔ اس بیوہ ماں اور ان 2 بہنوں کا سوچو، کیا ہوگا تمہارے سوا؟ کس لیے آخر تم یہ سب خود پر لے رہے ہو؟ بولو۔ یہ بات سمیر کو تڑپانے کے لیے کافی تھی۔ سمیر، آج آخری موقع ہے تمہارے پاس۔ وجدان اپنا ہر حربہ آزمانا چاہتا تھا اور سمیر کے چہرے کے رنگ بدلتے دکھائی دے رہے تھے۔ سچ بولوں یا جھوٹ، دونوں میں ہی میرا نقصان ہے سر، پلیز مجھے خاموش رہنے دیں، میں آپ کی منت کرتا ہوں، وہ مرد ہو کر آنکھیں نم کر کے بولا تھا۔ عادل اور رفیق سارا کچھ باہر سے دیکھ رہے تھے۔ ٹھیک ہے، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں، تمہیں بچانے کے لیے ہر ممکن کوشش کروں گا، تم اعتماد کرو اور ساری بات سچ بتاؤ۔ کہتے ہیں ان پولیس والوں پر اعتماد نہیں کرنا چاہیے، سمیر کے ذہن میں بھی یہی آیا تھا۔ یقین کرو، ہم جتنے بھی سخت کیوں نہ ہو، انسانیت ہماری اولین ترجیح ہے، بے قصور کو سزا ہونے دینا ہمیں زیب نہیں دیتا۔ تم سچ بتاؤ سب۔ وجدان کی نظر بے حد گہرائی رکھتی تھی۔ وہ سب میں نے نہیں رکھا تھا، سمیر نے ہار مان لی تھی۔ وجدان کی آنکھوں میں چمک ابھر آئی۔ باہر کھڑے عادل اور رفیق بھی حیران ہوئے۔ ٹھیک ہے، پھر کس نے رکھا تھا یہ سب؟ وجدان نے نرمی سے پوچھا۔ ظالم مراد کے دوست نے، اسی کے گروپ کا ایک لڑکا ہے عاقب۔ سمیر کی بات سن کر وجدان مزید سنجیدہ ہوا۔ تو کیا وہ لڑکا تمہارا بھی دوست ہے جس کے لیے تم نے قربانی دینے کا سوچا؟ وجدان کو ابھی بات سمجھ میں نہیں آئی تھی۔ سمیر نے نفی میں سر ہلایا۔ ظالم مراد کو تو کچھ نہیں ہوگا نا سر، پلیز۔ سمیر کی بات پر وجدان سارا معاملہ سمجھ گیا تھا، سارا کچھ ایک دم واضح ہو گیا تھا۔ ظالم مراد کے لیے کیا تم نے یہ سب؟ وجہ جان سکتا ہوں؟ وجدان نے اس کی بات کو نظر انداز کرتے ہوئے اگلا سوال کیا۔ سمیر وجہ بتاؤ۔ اس کی خاموشی اب وجدان کو غصہ دلا رہی تھی۔ میں نے ظالم مراد سے محبت کی ہے، اس کے لیے مر بھی سکتا ہوں، آپ مجھے جو بھی سزا دے دیں، لیکن ظالم کو کچھ نہیں ہونا چاہیے، پلیز سر، میں آپ سے منت کرتا ہوں۔ سمیر کی اگلی ساری باتیں وہ فراموش کر گیا تھا۔ وجدان نے مطمئن انداز میں کرسی سے ٹیک لگا لی۔ باہر کھڑے عادل اور رفیق یہ سب ریکارڈ کر چکے تھے۔ افسوس ہے، چند دنوں کی محبت کے پیچھے آج کل کی نسل وہ محبتیں بھلا دیتی ہے جو ایک عمر سے ساتھ ہوتی ہیں۔ جب تم اس چیز کے پیچھے جاؤ گے جو تمہارے لیے حلال نہیں ہے تو ذلت ہی تمہارا مقدر بنے گی۔ وجدان کا ہر لفظ سمیر کے دل کے پار ہو رہا تھا۔ سر، اسے کچھ نہ۔ اس سے پہلے کہ سمیر بات مکمل کرتا، وجدان نے ہاتھ کے اشارے سے روکا۔ ڈونٹ وری، اصل مجرم کو ہی پکڑیں گے، اعتماد کیا ہے تو اسے بحال بھی رکھو۔ وجدان نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر تسلی دیتے ہوئے کہا۔ تھینک یو سر۔ سمیر کی آنکھیں نم تھیں۔ اس سب سے نکلو تو پہلا کام اپنی ماں بہنوں کی قدر ہے وہ کرنا، اس کے بعد محبت نہیں، اسلام کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نکاح کر کے اپنی زندگی درست کرنا، سمجھ رہے ہو نا؟ وہ عبداللہ وجدان تھا، ایک اللہ کا بندہ اور اللہ کا حکم ماننے والا۔ جی، سمیر کا سر جھکا ہوا تھا۔ اللہ مجھے اور تمہیں ہدایت دے، وہ یہ کہہ کر رکا نہیں تھا، لیکن سمیر کو بہت کچھ سکھا گیا تھا۔ یہ کام تو ہو گیا۔ باہر آ کر اس نے عادل اور رفیق کو کہا۔ وہ بھی کافی مطمئن لگ رہے تھے۔ اب آگے کیا کرنا ہے سر؟ عادل آفس میں اسے سر ہی کہتا تھا۔ آگے کا ہم کل سوچیں گے، فی الحال تو زوروں کی نیند آ رہی ہے مجھے جوانوں۔ عادل ہنس دیا۔ رفیق کے بھی ہلکے سے دانت نکلے تھے۔ اوکے سر، آپ ریسٹ کریں، شب بخیر، رفیق نے کہا اور باہر چلا گیا۔ تم بھی سو جاؤ کیونکہ کل ایک تھکا دینے والا دن ہوگا، وجدان جاتے ہوئے سے بھی کہہ گیا تھا۔ وجدان کے جاتے ہی عادل بھی صوفے پر دراز ہو گیا۔ سر، مال آج رات تک شپ کے ذریعے جرمنی پہنچ جائے گا۔ سمی مراد بہلول کا پرسنل گارڈ تھا، اس کے تمام 2 نمبر کاموں میں وہ اس کا دایاں ہاتھ تھا۔ سمی کو وہ کم ہی ملتا تھا، وہ اس سے فون پر رابطے میں رہتا تھا۔ آج وہ آفس آیا تھا۔ دیکھو، ایک بات ذہن میں رکھو، کوئی گڑبڑ نہیں ہونی چاہیے، اور اپنے ان لوگوں کو کہو اس جگہ کی پہرے داری چھپ کر کریں، خواہ کسی کو شک نہ ہو جائے۔ بہلول نے خدشہ ظاہر کیا۔ سر، وہ جگہ سنسان ہے، وہاں انسان تو کیا پرندے بھی کم آتے ہیں، آپ بے فکر رہیں، وہاں فل سیکیورٹی ہے۔
है। समी ने मज़ीद बताया, हाँ काम होते ही मुझे इत्तला करना। मैं तो चाह रहा था कि अभी कुछ हफ्ते हम इस काम को रोक देते, क्योंकि इन ऑफिसर्स की हम पर गहरी नज़र है, लेकिन ऑर्डर सख्त हैं, देर नहीं कर सकते। बहलूल ने सोचते हुए बताया, जी सर ठीक रहेगा, आप सब बेफिक्र रहें, मैं खुद जाकर सारा मामला देखूंगा। समी ने बताया, हाँ पर देखो गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, फिलहाल मैं कोई स्कैंडल अफोर्ड नहीं कर सकता। तुम जानते हो मुझे जज बनाने का सोचा जा रहा है, इस दिन का न जाने कब से मुझे इंतज़ार था। अगले ही लम्हे बहलूल की आंखें खुशी से चमकी। समी मैं आम संजीदगी छोड़कर मुस्कुराया। मैं हूं ना, आप बेफिक्र रहें, समी ने से कहा। ठीक है जाओ तुम अब, बहलूल ने कहा तो वो फर्माबरदारी से चला गया। एक तो ये मानी पता नहीं कहाँ मर गया है, इसे कहा था छुप जाना, पता नहीं किस कोने में जाकर घुसा है। अगले ही लम्हे इन्हें कुछ याद आया और उन्होंने फ़ोन मिला दिया। समी बात सुनो, इस काम के साथ साथ तुम अपने 2 बंदे फारस की तलाश पर लगा दो, वो काफ़ी दिन से गायब है, राब्ता नहीं किया इसने, कहीं पकड़ा ना गया हो, समझ गए हो ना। बहलूल के चेहरे पर परेशानी सी थी। हाँ और मुझे इन्फॉर्म करो, बहलूल ने कहकर फ़ोन बंद कर दिया और अब वो गहरी सोच में था। कहाँ हो प्रिंसेस। वजदान घर में दाखिल हुआ तो हर तरफ खामोशी थी। रुबाब कहीं नज़र नहीं आ रही थी, न बुआ, वो ऊपर इसके कमरे की तरफ चला गया था। 2 दिन से वो रात को घर नहीं आया था। वो कमरे में देखने के बाद टेरेस की तरफ गया तो इसे दीवार के साथ लगकर खड़ी रुबाब नज़र आ ही गई। मुस्कुराहट इसके चेहरे पर आ चुकी थी। हमारी प्रिंसेस यहाँ है, वो इसे खुद से लगाकर इसका माथा चूमते हुए बोला था, मगर इसे ये देखकर हैरानी हुई कि रुबाब मुस्कुराई ही नहीं। क्या हुआ बच्चे, उदास क्यों हो, वो फिक्रमंद होकर बोला था। भैया मैंने आपको कितना मिस किया है, आप तो अब घर भी नहीं आते। रुबाब की मासूमियत पर वो फिदा ही हो गया था। मैंने भी अपनी प्रिंसेस को बहुत याद किया और घर ना आने के लिए सॉरी, आगे से नहीं होगा, ठीक है ना। अब अपने भैया को एक स्माइल दो, वो इसे प्यार से कह रहा था। ठीक है आप मेरे पास रहा करें, मुझे डर लगता है, वो भाई के साथ लगकर बोली। वजदान को अब थोड़ी परेशानी हुई थी। बुआ है ना तुम्हारे पास, वो हिना भी तो है, मैं भी तो हूँ आपके पास, ऐसे नहीं सोचना अब, वैसे भी एक ऑफिसर की बहन हो तुम, थोड़ी बहादुर हो जाओ अब। आखिरी बात पर वो हंसा था तो रुबाब भी हंसी। मुझे बुआ और हिना भी चाहिए, पर आप भी, मैं घबरा जाती हूँ ना आपसे। वजदान इसे लिए रूम में आया और इसे पास बिठाकर खुद भी बैठ गया, जैसा हमारी प्रिंसेस का हुक्म। लेकिन एक बात याद रखना, वजदान ने इसके हाथ पकड़ कर कहा तो वो सुनने के लिए मुतवज्जा हुई। वो क्या, रुबाब ने पूछा। मैं चाहता हूँ तुम बहादुर बनो, इतनी जितनी मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ। वो संजीदा था। मैं तो हूँ ना भैया, मैं कॉकरोच से आज तक नहीं डरी, और आपको याद है ना जब हमने सांप को मारा था मिलकर, रुबाब ने फुल पुरजोश होकर बताया तो वजदान भी मुस्कुरा दिया। भाई इस मामले में तो आप बहुत बहादुर हैं जनाब, वो सर झुकाते हुए स्टाइल से बोला तो वो मुस्कुरा दी। मेरे पगले भैया, वो खुद ही खिलखिलाकर हंस दी। ऐसे ही हंसती रहा करो, उदास नहीं होना अब, भैया हमेशा तुम्हारे पास हैं, यहाँ आओ। वो इस इकलौती कायनात से बेपनाह मोहब्बत करता था, लेकिन इसकी आंखों में एक फ़िक्र और परेशानी भी थी। इसने रुबाब को बहुत लाड से पाला था, इसे हर दुख से बचाए रखा था। यही दुआ करता था कि रुबाब तक आइंदा भी किसी दुख की तपिश ना पहुँचे, मगर फिर भी वो इसकी ज़िंदगी को सेटल करने का ख्वाहिशमंद था। वो इसे एक मजबूत लड़की बनाना चाहता था जो दुखों और तकलीफ़ों से लड़ना जानती हो। वो मुस्कुराती हुई न जाने क्या क्या बातें करती रही, मगर वजदान की सोच किसी और हिस्से में चलती रही थी। मॉम अभी भी आप मुझे इग्नोर कर रही हैं, अब बस करें प्लीज़। वो लॉन में था जहां किंजा लैपटॉप पर किसी काम में मसरूफ़ थी। जाले की बात पर इसने लैपटॉप से नज़र हटाई और जाले को देखा जो घर के नॉर्मल हुलिये में थी। जीन्स के ऊपर हाफ बाजू वाली ढीली सी शर्ट और बाल खुले थे जो हवा से हर तरफ उड़ रहे थे। और कर भी क्या सकती हूँ, मैं तुम्हारे लिए कोई स्टैंड तो नहीं ले सकती, और ना तुमने और बहलूल ने मुझे कभी इस काबिल समझा है कि मेरी किसी बात की अहमियत हो, तो मुझे चुप ही रहने दो। किंजा खासी दिल बर्दाश्ता थी। आप तो ऐसे कर रही हैं जैसे मैंने किसी का कत्ल कर दिया हो। कम ऑन मामा, स्टॉप दिस प्लीज़। जाले की बात सुनकर किंजा ने अपना लैपटॉप बंद करते हुए इसे देखा। वो दिन भी दूर नहीं, देखो जाले। इससे पहले कि किंजा बोलती, मुलाजिम हाथ में लैंडलाइन का फ़ोन लिए सर पर आ पहुंचा। मैम हादी सर की कॉल है, वो जाले मैडम से बात करना चाहते हैं। मुलाजिम के बताने पर जाले ने बेजार मुंह बना लिया। वो हादी की कॉल्स अपने सेलफोन पर नहीं पिक कर रही थी, तभी वो वहाँ कर रहा था। मुझे नहीं लेना कोई लेक्चर। वो उठने लगी थी मगर किंजा की तरफ देखकर बैठ गई क्योंकि इनका चेहरा खासा दुखी तासुर लिए हुए था। लाओ इधर, जाले ने मुंह बनाते हुए फ़ोन पकड़कर कान से लगा लिया। जाले कल से मैंने तुम्हें कितनी बार कॉल्स की हैं, तुमने एक का भी जवाब नहीं दिया। बहुत दुख है मुझे, वो अपने ऑफिस में था। सॉरी मैं फ़ोन देख नहीं सकी, साइलेंट किया है। जाले की लापरवाही का हादी को बखूबी इल्म था क्योंकि वो बहलूल जैसी थी। हाँ जाहिर है इतना बड़ा कारनामा करके फ़ोन साइलेंट करना तो बनता ही था। हादी के लहजे में शदीद शिकवा था।
آپ نے بھی یہ طنز کرنے کو فون کیا ہے تو میں رکھ دوں فون؟ ہادی کا دل چاہا اپنا ہی سر دیوار پر دے مارے۔ تم جانتی ہو تم تباہی کی طرف جاری ہو، اور تمہارا یہ لہجہ اس بات کا ثبوت ہے زالے۔ ابھی بھی پلٹ آؤ، یہ راستہ صرف دلدل کی سمت جاتا ہے۔ ہادی کو شدید افسوس تھا۔ ٹھیک ہے نا بھائی، میں اپنے ہر کام کی خود ذمہ دار ہوں، آپ ٹینشن نہ لیں۔ کنزا بھی سامنے بیٹھی افسوس میں ڈوبی تھی۔ میں تمہیں اس تباہی میں جانے نہیں دے سکتا، میں جلد واپس آ رہا ہوں، بہت ہو گیا، اس سے زیادہ نہیں۔ ہادی نے غصے سے فون بند کر دیا تھا۔ زالے نے لاپرواہی سے فون ٹیبل پر رکھ دیا۔ آپ کا لاڈلا اب میری پہرہ داری کرے گا، واہ واہ۔ اچانک وہ غصے میں آ چکی تھی۔ کنزا نے ایک تلخ نظر اس پر ڈالی، اپنا لیپ ٹاپ اور فون اٹھایا اور اندر چلی گئیں۔ زندگی عذاب ہو گئی ہے، ان سب کے منہ کبھی سیدھے ہو ہی نہیں سکتے۔ زالے نے میز کو زوردار ٹانگ مار کر گرایا اور پیر پٹکتی اندر چلی گئی۔ رات کا اندھیرا چاروں طرف پھیل چکا تھا۔ رفیق اور عادل دوربین کی مدد سے بلڈنگ کا معائنہ کر رہے تھے۔ بلڈنگ کے سامنے کی طرف 4-5 بلب لگے ہوئے تھے، باقی اطراف میں کوئی روشنی موجود نہیں تھی۔ کچھ دیر پہلے ہی 2 گاڑیاں گیٹ سے اندر گئی تھیں اور خبر کے مطابق آج یہاں کوئی بڑی اسمگلنگ ہونے والی تھی۔ سر، ہم اندر جائیں؟ رفیق نے اپنی 5 رکنی ٹیم کے ہمراہ پوچھا تھا۔ ہاں، تم باہر سنبھالو، اور ہاں، کچھ بھی گڑبڑ نہیں ہونی چاہیے۔ آج ہمیں یہاں سے ثبوت ملیں گے، اس لیے سب اپنی نظریں اور اپنا دماغ کھول کر رکھو۔ عادل، تم میرے ساتھ آؤ گے، سب اپنی پوزیشن سنبھال لو، وجدان نے اپنی گن لوڈ کرتے ہوئے کہا۔ عادل اور وہ سول وردی میں تھے، جبکہ باقی ٹیم رفیق سمیت وردی میں۔ وہ لوگ بلڈنگ کے قریب جا رہے تھے، سب کی نظریں الرٹ تھیں۔ وہ لوگ پچھلی طرف سے اندر داخل ہوئے تھے، 2 لوگ انہیں وہاں ٹہلتے نظر آ رہے تھے۔ وجدان نے اپنے آگے جانے والے کا تعاقب کیا، اور جیسے ہی وہ مڑا، اس کے منہ پر ہاتھ رکھے دبوچ لیا۔ ہڈی ٹوٹنے کی آواز آئی اور اگلے ہی لمحے وہ آدمی زمین بوس ہو گیا۔ دوسرا آدمی عادل کا نشانہ بنا۔ رفیق اپنی ٹیم کے ساتھ بیرونی دروازے کے پاس تھا۔ ان کا ٹارگٹ بلڈنگ کی چھت تھی، جہاں پر معمولی ہلچل ہو رہی تھی۔ سر، اندر تو کافی لوگ موجود ہیں۔ عادل نے کھڑکی کے ایک کونے سے اندر جھانکا، جہاں ایک 3 پیس سوٹڈ آدمی پشت کیے کھڑا تھا، جبکہ اس کے سامنے 10-12 لوگ تھے جو کاٹن کے ڈبے اٹھا کر لے جا رہے تھے۔ سر، کوئی گڑبڑ ہے، باہر 2 آدمی مرے ہیں، کسی آدمی کی آواز وجدان اور عادل کو سنائی دی۔ وہ دونوں کھڑکی کے نیچے ہو گئے۔ اگلے 10 سیکنڈ کے اندر اندر گولیوں کی آوازیں سنائی دی۔ چھت پر موجود لوگ گولیاں برسا رہے تھے، جبکہ باہر سے بھی بھرپور جوابی کارروائی سنائی دے رہی تھی۔ 10 منٹ تک گولیوں کا سلسلہ جاری رہا۔ سر، چھت پر سب کو کلیئر کر دیا ہے، رفیق نے کال کر کے وجدان کو اطلاع دی۔ سر، آپ رکیں، میں جاتا ہوں اندر، عادل نے اپنی ٹیم کو کہا، مگر وجدان نے نفی میں سر ہلایا۔ ساتھ چلیں گے عادل، فالو می، ابھی میں تمہارا سینئر ہوں۔ عادل نے سر ہلا دیا۔ اسی دوران بلڈنگ سے 6-7 آدمی باہر آئے۔ عادل اور اس کی ٹیم نے بروقت کارروائی کی۔ وہ لوگ وہیں ڈھیر ہو گئے۔ اندر ابھی بھی کافی لوگ موجود تھے۔ وہ لوگ راستہ صاف کرتے ہوئے بلڈنگ میں داخل ہوئے۔ عادل اور اس کی ٹیم نے اپنی کارروائی جاری رکھی۔ اسی دوران وجدان کو گاڑی سٹارٹ ہونے کی آواز آئی تو وہ باہر دوڑا، جہاں 3-4 لوگ گاڑی کی طرف بڑھ رہے تھے، جن میں وہ بلیک 3 پیس سوٹ والا بھی تھا۔ وجدان نے اپنی گن تانی، وہ آدمی اس کے نشانے پر تھا، مگر وجدان نے اس کی ٹانگ کو نشانہ بناتے ہوئے فائر کیا۔ وہ آدمی گر پڑا، مگر اس سے پہلے وجدان اس تک پہنچتا، ایک اڑتی ہوئی گولی اس کے آر پار ہو گئی۔ رفیق پہنچ چکا تھا۔ گاڑی کو کئی گولیاں ماری، مگر وہ آدمی اس 3 پیس سوٹ والے کو اٹھا کر گاڑی میں بٹھا چکے تھے، اور ہر کوشش کے باوجود وہ فرار ہو گئے۔ رفیق نے مڑ کر وجدان کو دیکھا، جو زمین بوس ہو چکا تھا۔ سر، بلڈنگ میں کئی لوگ زندہ گرفتار کر لیے ہیں، مال بھی اپنے قبضے میں لے لیا ہے، پر عادل ایمبولینس میں تھا، اس کے سامنے وجدان تھا، بے جان سا۔ گولی نہ جانے کہاں لگی تھی، مگر اس کی بھوری شرٹ سرخ ہو چکی تھی۔ اپنے سامنے اپنے جگری دوست کو یوں دیکھ کر عادل کی آنکھیں نم سی ہو گئیں۔ پر کیا عادل؟ ٹیل می۔ ساحر آفس میں تھا۔ وجدان، سر کو گولی لگ گئی ہے، بہت خون بہہ گیا ہے، میں نے ہاسپٹل لے کر جا رہا ہوں، عادل نے پریشانی سے بتایا۔ واٹ؟ او مائی گاڈ، جلدی پہنچو، میں بھی آ رہا ہوں۔ ساحر بھی فون رکھ کر نکل گیا۔ وجدان کو ICU لے جایا گیا تھا۔ ڈاکٹرز کے مطابق خون کافی بہہ چکا تھا، گولی بھی دل کے بہت قریب لگی تھی۔ عادل کی حالت بھی غیر تھی، سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے۔ فون نکالا اور ہنا کا نمبر ڈائل کر دیا۔ ہنا، تم رباب کے پاس چلی جاؤ۔ ہنا نے بھائی کی آواز سے اندازہ لگا لیا تھا۔ بھائی، کیا ہوا ہے؟ ہنا نے فکر مندی سے پوچھا۔ وجدان بھائی کو گولی لگی ہے، تم رباب کو مت بتانا، ابھی اس کے پاس چلی جاؤ، میری کال کا ویٹ کرنا، تب تک اسے کچھ مت بتانا۔ ہنا وہیں گرتے ہوئے بیٹھ گئی، فون ہاتھ میں لیے وہ اٹھی اور باہر نکل گئی۔
बुआ बुआ हिना अंदर आई तो कोई नहीं था। बुआ रुबाब कहाँ है? हिना ने बुआ को देखते ही पूछा। बुआ भी इसका चेहरा देखकर परेशान हो गई थी। वो सो रही थी। हुआ क्या है हिना बेटा? बुआ ने फिक्रमंदी से पूछा। शुक्र है वो सो रही है, नहीं तो मैं खुद को संभाल ना सकती। अगले ही लम्हे वो रो दी। बुआ की तो जान ही निकल गई। हिना तुम मेरा दिल दहला रही हो, बताओ तो क्या हुआ है? बुआ ने टेक लगाते हुए पूछा। वो वजदान भैया को गोली लग गई है बुआ। एक जोरदार चीख ने हिना और बुआ दोनों का दिल दहला दिया। सामने रुबाब खड़ी थी। रुबाब वो दोनों इसकी तरफ लपकी। नहीं भैया कुछ नहीं हुआ, तुम झूठ मत बोलो, वो मुझसे मिलकर गए थे दिन को, वो ठीक हैं, सुना तुमने? रुबाब को देखकर बुआ भी रो दी। हाँ मेरी जान वो ठीक हो जाएंगे, ऐसे नहीं रोते, दुआ करते हैं। हिना ने इसे अपने साथ लगाते हुए बिठाया। मुझे भैया के पास ले जाओ। रुबाब ने रो रो कर अपना बुरा हाल कर दिया था। अस्पताल में आदिल इन दोनों को देखकर हैरान हुआ और फिर रुबाब दौड़कर इसके पास आई। भैया कहाँ हैं? वो ठीक है ना? मुझे भैया से मिलना है। आदिल ने हिना को देखा जो ये इशारा कर रही थी कि वो छुपा नहीं सकी। ठीक हो जाएंगे, ऐसे रो नहीं रुबाब, दुआ करो। वो इसे और हिना दोनों को तसल्ली देते हुए बोला था, पर वो तो खुद तसल्ली का तलबगार था। भैया भैया प्लीज़ मुझे इनको देखना है, मेरे दिल को कुछ हो रहा है। रुबाब मुसलसल रो रही थी और इसकी आंखें लाल हो चुकी थी। हिना भी रोने वाली थी। बस यहाँ आओ, परेशान नहीं हो, वो इसे खुद से लगाए समझाते हुए बोला। तो हिना का भी रोना शुरू हो गया। तुम तो ऐसे नहीं करो हिना, वो इससे भी तसल्ली दिए खुद से लगाते हुए बोला। मगर वो दोनों इन मामलों में एक जैसी थीं। यहाँ आओ दोनों, बैठ जाओ, दुआ करो सब अच्छा होगा। हिना और रुबाब को बैठा कर वो खुद आईसीयू रूम के करीब चला गया। काफ़ी देर हो गई थी। जैसे जैसे वक्त लग रहा था रुबाब के रोने और हिना और आदिल की परेशानी बढ़ती जा रही थी। काफ़ी देर के बाद डॉक्टर बाहर आया। डॉक्टर कैसे हैं भाई? आदिल ने पूछा तो हिना और रुबाब भी दौड़कर वहीं आ गई। वो बहुत लकी हैं, गोली दिल के बहुत करीब लगी है, पर अल्लाह ने बहुत करम किया है, हड्डी भी बच गई है। अगले 12 घंटे क्रिटिकल हैं, दुआ करें। फ़िलहाल वो कोमा में हैं, डॉक्टर ने कहा। रुबाब फिर से रोने लग गई। रुबाब वो ठीक है, मत रो। हिना तुम इसे घर ले जाओ, यहाँ तो इसने रो रो कर खुद को आधा कर लिया है। आदिल ने कहा। मगर रुबाब कहाँ जाने वाली थी? मैं भैया को छोड़कर कहीं नहीं जाऊँगी, मेरे भैया इतनी तकलीफ़ में हैं, वो रोते हुए बोली। जान सब ठीक हो जाएगा, मत परेशान हो, हिना ने इसे गले लगाकर कहा। मगर फ़िलहाल रुबाब की तसल्ली मुमकिन न थी। जब तक वो वजदान को ठीक देख नहीं लेती तब तक इसने सिर्फ रोना था। आदिल को रुबाब की फ़िक्र हो रही थी क्योंकि वो बहुत सख्त तरीके से रोए जा रही थी। हिना के बार बार कहने के बावजूद भी वो एक लम्हे के लिए भी चुप नहीं हुई। ज़ाले और बहलूल लाउंज में ही थे। आज ज़ाले का प्लान आकिब से मिलने का था। वो इसकी बेबसी का तमाशा देखना चाहती थी। बहलूल अपने किसी काम के सिलसिले में लैपटॉप पर मसरूफ़ था। ज़ाले चैनल बदल रही थी। ज़ाले ये एक चैनल पीछे करो, बहलूल की अचानक नज़र पड़ी, मगर ज़ाले चैनल बदल चुकी थी। पीछे करते हुए वो डैड के चेहरे के संजीदा तासुरात भी देख रही थी। नाजरीन, हम आपको बताते चलें कि आज स्मगलिंग की एक बहुत बड़ी कोशिश नाकाम कर दी गई है। मुल्क के नादिर हथियार और असलहा दूसरे ममालिक में स्मगल किए जाने वाले थे। इसी ऑपरेशन के दौरान इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट के जांबाज ऑफिसर शदीद ज़ख्मी भी हो गए हैं। बहलूल के चेहरे पर पसीना आ चुका था। ज़ाले स्क्रीन पर कुछ देर पहले लाए जाने वाले इस ज़ख्मी ऑफिसर को देख रही थी। बहलूल ने फ़ोन निकाला मगर वो ऑफ था, न जाने कब से। ज़ाले चार्जर लाकर दो जल्दी, बहलूल बाकायदा चिल्लाया था। ज़ाले ने फ़ौरन जाकर चार्जर लाकर दिया। वो टीवी ही देख रही थी। जी नाजरीन, हम आपको दोबारा बताते चलेंगे। इंस्पेक्टर अब्दुल्ला वजदान के सीने पर गोली लग गई थी। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक खून काफ़ी बह चुका था। मुल्क के तमाम गद्दारों पर भारी ये ऑफिसर ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रहा है। आप सब से दुआओं की अपील है। ज़ाले टीवी के साथ साथ बहलूल के तासुरात भी देख रही थी। बहलूल बहुत परेशानी के आलम में अपना फ़ोन ऑन करने की कोशिश कर रहा था। डैड सब ठीक है ना? ये खबर सुनते ही आप इतने परेशान क्यों हो गए हैं? ज़ाले ने पूछा, मगर बहलूल ने शायद सुना ही नहीं था। अभी हमारे साथ इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट के एक और अहलकार मौजूद हैं, आइए हम इनसे जानते हैं। वो न्यूज़ का नुमाइंदा रफ़ीक की तरफ बढ़ा था जो हॉस्पिटल के बाहर खड़ा था। बहलूल ने फ़ोन ऑन होते ही देखा वहाँ सिमी की 27 मिस कॉल्स थीं और भी कई नंबरों से मिस कॉल्स आई थीं। डैड आप मुझे परेशान कर रहे हैं? ज़ाले ने पास आकर पूछा। सब बर्बाद हो गया है, बहलूल ने फ़ोन मिला दिया था। हमने ये ऑपरेशन कामयाबी से पूरा किया है मगर हम असल मुजरिम को पकड़ नहीं सके, लेकिन हमने तमाम असलहा अपने कब्ज़े में कर लिया है। इस दौरान ही हमारे ऑफिसर शदीद ज़ख्मी हुए हैं। मज़ीद हम वक्त आने पर आपसे शेयर करेंगे, शुक्रिया, रफ़ीक ने न्यूज़ रिपोर्टर को कहा और वहाँ से चला गया। हेलो, हाँ बोलो, ये क्या सुन रहा हूँ मैं? लेकिन ज़ाले की बात अनसुनी किए बहलूल वहाँ से चला गया। ज़ाले हक्का बक्का मुँह बनाए वहीं बैठ गई। अभी भी वही न्यूज़ चल रही थी।
کسی کام کے نہیں ہو تم، سمی کہاں ہے؟ برباد کر دیا سب۔ وہ اپنی اسٹڈی روم میں آیا اور دروازہ بند کر دیا۔ دوسری طرف ایک آدمی سمی کی گولی نکال کر اب مرہم پٹی کر رہا تھا۔ سر انہیں ٹانگ پر گولی لگ گئی تھی، ہم پر وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ وہ میرے سامنے ہی ہیں، ڈاکٹر دیکھ رہا ہے۔ وہ آدمی نے اپنے اڈے کی صورتحال بتائی۔ اس انسپکٹر کو گولی کس نے ماری؟ بہلول کی آنکھیں سرخ اور ماتھا بھیگ رہا تھا۔ خوف اور پریشانی کی ملی جلی کیفیت تھی۔ سمی سر نے، بہلول نے سر ہاتھوں میں تھام لیا تھا۔ موت پڑے تم سب کو، اگر وہ بچ گیا تو سب کی موت پکی ہے۔ ہوش میں آئے تو اسے کہو فون کرے۔ بہلول نے غصے سے فون دیوار پر دے مارا۔ دروازے پر ہونے والی دستک پر وہ چونکا۔ ڈیڈ آپ ٹھیک ہیں؟ زالے کہاں جان چھوڑنے والوں میں سے تھی۔ کون تھا وہ آفیسر، اور کیا اس اسمگلنگ میں آپ کا بھی کوئی تعلق ہے؟ پلیز مجھے سچ بتائیے گا۔ زالے کی آنکھوں میں الجھن دیکھ کر اسے اپنے رد عمل پر غصہ آیا جو زالے کے سامنے پیش کر چکا تھا۔ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ بھلا میرا کیا تعلق ہوگا اس سے؟ ظاہر ہے بری خبر ہے، اور وہ بیچارہ آفیسر نہ جانے کیسا ہوگا۔ بس مجھے افسوس ہو رہا ہے، میں بس اپنے لوگوں کو اس خبر کی تصدیق کروانا چاہ رہا تھا، بہلول نے بظاہر نارمل ہوتے ہوئے بتایا، مگر زالے کو نہ جانے یقین نہیں آ پایا تھا۔ ہوپ سو ایسا ہی ہو، وہ ہاں نہ کی کیفیت میں بولی تھی۔ ایسا ہی ہے پرنسس، تم جاؤ سو جاؤ، اب مجھے کچھ کام کرنا ہے۔ آج تو زالے کو لگا کہ وہ اس سے جان چھڑواتے ہوئے بولے ہیں، مگر وہ چپ کر کے باہر آ گئی تھی۔ ٹی وی لاؤنج میں دیکھا تو ملازم ٹی وی آف کر گیا تھا۔ اپنے کمرے تک آتے آتے وہ انہی سوچوں میں گم تھی۔ اس آفیسر کی شکل اسے ٹھیک سے نظر نہیں آئی تھی، پر اس کی شرٹ خون سے بھری تھی۔ موت کا ایک نام سا اس کے ذہن میں لہرایا، ایسی دردناک موت کا۔ اس کا بھی ماتھا تر ہونے لگا۔ سائڈ ٹیبل سے ٹیبلٹ نکال کر کھائی اور لیٹ گئی، مگر جب تک وہ سو نہیں گئی تھی یہی سب اس کے دماغ میں گھوم رہا تھا۔ وجدان سر پر گولی چلانے والا جس گاڑی میں بھاگا تھا، ہم نے اس کا نمبر نوٹ کر لیا تھا۔ اس نمبر پلیٹ کا فی الحال کوئی ریکارڈ نہیں مل رہا، لیکن کوشش جاری ہے۔ ساحر تمام تر تفصیل جمع کرنے کے بعد وجدان کو دیکھنے جانا چاہ رہا تھا، مگر رفیق کے بقول ابھی وہ کوما میں تھا اور اس سے ملنے کی اجازت بھی نہیں تھی۔ اور کیا انفارمیشن ملی؟ ساحر نے رفیق سے مزید پوچھا۔ سر یہ بہت بڑی اسمگلنگ ہونے جا رہی تھی، یہ لوگ اسلحہ جرمنی بھجوا کر وہاں سے خطرناک قسم کے ڈرگ یہاں منگواتے ہیں، جس کے بعد تباہی یقینی تھی۔ ہم سب کی تیاری پکی تھی، مگر یہ حادثہ ہو گیا۔ آخری بات پر رفیق کے لہجے میں بھی اداسی تھی۔ پریشان مت ہو، وجدان ہمارا شیر ہے، یہ معمولی گولیاں اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ یہ بتاؤ کہ وہ جو بھاگا تھا وہ ان کا ہیڈ تھا یا اس کے اوپر بھی کوئی تھا؟ اس کے لوگوں نے کچھ بتایا نہیں؟ ساحر نے حوصلہ دینے کے ساتھ مزید پوچھا۔ سر یہ سارے بیکار ہیں، ان کو کسی کا نام نہیں پتا۔ ہاں جو بھاگا تھا وہ سمی تھا، شاید وہی ان کا باس بھی ہو، اس کے علاوہ ان سب کو کچھ نہیں پتا، رفیق نے بتایا تو ساحر سوچتے ہوئے سر ہلانے لگا۔ یہ لوگ اپنی انفارمیشن ان جیسوں کو نہیں دیتے، رسک کا کام۔ اس سمی کو پکڑیں گے تب یہ معاملہ حل ہوگا۔ ہو سکتا ہے اسمگلنگ اور ڈرگ مافیا کا دوسرا ہاتھ یہ سمی نامی انسان ہو، ساحر اپنے مطابق بہترین سوچ رہا تھا۔ سر ہو سکتا ہے وجدان سر نے اس سمی کا چہرہ دیکھا ہو، کیونکہ میں جب پہنچا تو وہ گاڑی میں بیٹھایا جا چکا تھا۔ رفیق کی بات پر ساحر کی آنکھیں چمکی۔ بالکل، مجھے بھی لگتا ہے وجدان ہی اس معاملے کو سلجھا سکتا ہے، بس وہ جلدی سے ٹھیک ہو جائے۔ ساحر نے بھی دل سے دعا کی تھی۔ آمین۔ میں آپ کے لیے چائے بھجواتا ہوں۔ رفیق کے جاتے ہی ساحر دوبارہ سے کسی سوچ میں گم ہو چکا تھا۔ وہیں لے چلو۔ گارڈز نے زالے کو آتے دیکھا تو سیدھے کھڑے ہو گئے، وہ شاید عاقب کو ملنے جا رہی تھی۔ دن چڑھ چکا تھا، مگر ہر طرف گہرے بادل اپنا سایہ کیے تھے۔ تبھی دن کے وقت بھی شام کا سماں تھا۔ وہ بیک سیٹ پر تھی، جبکہ آگے اس کے دونوں گارڈز تھے جو سفید اور کالے 3 پیس میں تھے، یہ شاید ان کا یونیفارم تھا۔ زالے نے گاڑی سے باہر دیکھا جہاں منظر تیزی سے بدلتے جا رہے تھے۔ کچھ دور جا کر زالے کی گاڑی کی سپیڈ کم ہوئی۔ سامنے سے 2-3 بھیڑیں آ رہی تھیں جن کو بچانے کے لیے اس کے گارڈ نے سپیڈ بالکل کم کر دی تھی، اور اگلے ہی لمحے زالے کے کانوں میں ایک آواز پڑی۔ سڑک کے دوسرے کنارے پر ہی شاید کوئی مسجد تھی جہاں سے وہ آواز آ رہی تھی۔ گاڑی روکو، زالے کے منہ سے بے اختیار نکلا۔ گارڈ نے مسجد سے کچھ فاصلے پر گاڑی روک دی۔ آواز ابھی بھی آ رہی تھی، مگر نہایت مدھم۔ زالے گاڑی سے اتر گئی، ادھر ادھر دیکھا تو سامنے ایک مسجد تھی۔ تم لوگ یہیں رکو، زالے نے باہر نکلتے ہوئے کہا، اور خود سڑک کے دوسری طرف چلی گئی۔ نیکی کا راستہ اور بدی کا راستہ، یہ ہم ہیں جو ان کے درمیان تمیز کر کے اپنے لیے بہترین راز چنتے ہیں۔ ایک طرف اللہ کا راستہ ہے جس کی منزل نہ ختم ہونے والے انعام ہے، دوسرا راستہ بدی کا جو ہمیں گمراہی کے دلدل میں بڑے خوبصورت طریقے سے پہنچا دیتا ہے۔ یہاں موجود ہر کوئی اس آواز سے آشنا تھا سوائے ظالے مراد کے۔ اسے لگا جیسے اس کے اندر کی تمام تر بے سکونی اس آواز نے جذب کر لی ہو۔ وہ چلتی چلتی مسجد کے دروازے تک پہنچ گئی تھی۔ وہ آواز تھم چکی تھی۔ اے اللہ، اپنے اس عبداللہ پر اپنا رحم کر، یہ آواز جو تیری بارگاہ میں بلند ہوتی رہی ہے اسے بجھنے سے بچا لے۔
اب آنے والی آواز کوئی اور تھی۔ زالے کے اندر کی بے چینی پہلے سے مزید تیز ہوئی۔ بیٹی یہ مسجد ہے۔ وہ اسی آواز کے سحر میں تھی جب کسی نے اسے متوجہ کیا۔ زالے نے اس بزرگ کو دیکھا جو 3-4 نمازیوں کے ساتھ باہر آئے تھے، اب اس کی طرف متوجہ تھے۔ زالے نے ان کو دیکھا جیسے پوچھ رہی ہو کیا مطلب؟ یہاں دل کھول کر اور سر ڈھانپ کر آتے ہیں لو۔ امام مسجد نے اپنے کندھے پر رکھا اسکارف زالے کے سر پر اڑاتے ہوئے کہا۔ زالے کو لگا جیسے وہ ساکت ہو گئی ہو۔ کیا بات ہے بیٹی، تم کسی کی تلاش میں آئی ہو؟ امام مسجد نے شفقت سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ مگر وہ تو شاید وہاں تھی ہی نہیں۔ یہ آواز کس کی تھی؟ لفظ بمشکل اس کی زبان سے ادا ہوئے۔ امام مسجد ہولے سے مسکرا دیے کیونکہ وہ جانتے تھے کہ وہ عبداللہ کی آواز کا کہہ رہی تھی۔ آج انہوں نے عبداللہ کا پرانا خطبہ ہی چلایا تھا، اس کی آواز میں ریکارڈ ہوا، اور آج انہوں نے اس کی صحت یابی کے لیے خصوصی دعا بھی کروائی تھی۔ اللہ کے بندے کی امام مسجد کی بات اسے واضح نہیں لگی تھی۔ تم کسی الجھن میں ہو، نماز پڑھا کرو، اللہ دل کا سکون دینے پر قادر ہے، جیتی رہو، امام مسجد نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا اور اندر کی جانب چلے گئے۔ زالے وہاں موجود نہیں تھی۔ تھکے قدموں کے ساتھ وہ گاڑی تک آئی۔ سر سے وہ اسکارف اتار کر گاڑی کے اندر رکھا۔ میم آپ ٹھیک ہیں؟ ایک گارڈ اس کی طرف آتے ہوئے بولا۔ تم لوگوں نے وہ آواز سنی تھی جو اس مسجد سے آئی تھی؟ جلدی بتاؤ۔ زالے اپنے آپ میں آ گئی تھی۔ دونوں گارڈز نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ منہ سے پھوٹو بھی؟ زالے غصے سے دھاڑی تھی۔ جی میم میں نے سنی تھی، وہ جمعے کا خطبہ تھا۔ کیوں کیا ہوا؟ گارڈ نے ڈرتے ڈرتے بتایا کیونکہ زالے کا موڈ ایک دم آگ برسا رہا تھا۔ پتہ کرو کس کی آواز ہے، کون ہے وہ فوراً۔ تم لوگوں نے نہ پتہ کروایا تو میں تم دونوں کو یہیں شوٹ کر دوں گی۔ زالے کی آنکھیں لال ہو رہی تھیں۔ گارڈ فرمانبرداری سے سر ہلاتے مسجد کی طرف چلے گئے۔ زالے نے ان کے جاتے ہی اپنے سر کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ لیا۔ وہی کیفیت، اسے لگا جیسے اس کا سر پھٹ رہا ہو۔ وہ گاڑی کے دروازے سے لگی وہیں زمین پر بیٹھ گئی۔ اپنے ہاتھوں سے اسے اپنے سر کو دبایا ہوا تھا۔ ہنا تم اسے سمجھاؤ کہ یہ گھر چلی جائے۔ عادل دونوں کے لیے چائے لایا تھا جس پر دونوں نے انکار کر دیا تھا۔ رباب تو بے حال ہو رہی تھی۔ بھیا رہنے دے، یہ نہیں مانے گی۔ ہنا نے اسے اپنے ساتھ لگایا ہوا تھا۔ رباب ہنا کے کندھے پر سر رکھے کبھی چپ ہوتی اور کبھی رو رہی تھی۔ رباب تم میری بات نہیں مانو گی؟ میں ہوں نا یہاں، تم دونوں گھر جاؤ، میں رات کو لینے آ جاؤں گا پھر۔ بھائی تمہیں ایسے دیکھیں گے تو پریشان ہو جائیں گے۔ عادل نے اپنی مزید کوشش کی مگر وہ ہلنے کو بھی تیار نہیں تھی۔ بھیا کب ٹھیک ہوں گے؟ مجھے ان سے ملنا ہے، رباب نے تڑپتے ہوئے کہا۔ رات تک یا صبح تک دیکھنا، وہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، حوصلہ رکھو۔ عادل تو تسلی دے دے کر تھک چکا تھا مگر وہ رباب کی تکلیف میں کمی نہیں کر سکا تھا۔ مجھے ڈر لگ رہا ہے، میں نہیں رہ سکتی ان کے بغیر، آپ ان کو کہیں نا وہ ٹھیک ہو جائیں۔ رباب کی حالت اب اس سے دیکھی نہیں جا رہی تھی۔ رباب ہم ہیں نا تمہارے ساتھ، اور کچھ نہیں ہوگا بھیا کو، تم دیکھنا، ایسی الٹی باتیں نہیں سوچو۔ ہنا نے بھی اسے سمجھایا مگر وہ بس روئے جا رہی تھی۔ ڈاکٹرز نے آج کی رات اہم قرار دی تھی، بس دعائیں تھیں اور وہ قبول ہونے والی تھیں۔ دوسری طرف گارڈز باہر آئے تو وہاں نہ زالے موجود تھی نہ گاڑی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ کر رہ گئے۔ کیا ہوا سعد نے اچانک گاڑی روکی تھی۔ وہ فون پر کچھ دیکھ رہا تھا۔ خیلہ اس کے ساتھ ہی تھی۔ زالے کا میسج آیا ہے، کہہ رہی ہے عاقب کو دیکھاؤ اور اس کے گھر والوں کو اطلاع کرو کہ ہم سب گھومنے کے لیے نکلے ہیں اور یہاں سگنلز ویک ہونے کی وجہ سے رابطہ نہیں ہو پا رہا۔ سعد نے لکھا ہوا میسج اسے پڑھ کر سنایا۔ زالے کو اب چھوڑ دینا چاہیے، وہ خواہ اس عاقب سے دشمنی مول لے رہی ہے۔ سعد دوبارہ گاڑی سٹارٹ کر چکا تھا اور کوئی نمبر بھی ملا رہا تھا۔ عاقب کے گھر اطلاع کر دیتا ہوں، ویسے ضرورت تو نہیں تھی، عاقب بھی ایک امیر باپ کا اکلوتا اور بگڑا بیٹا تھا جس پر باپ نے پیسہ تو خوب لٹایا تھا مگر توجہ نہ دے سکا۔ ہاں خیلہ نے رکھائی سے کہا۔ سعد نے کوئی کال کی اور بتا کر فون بند کر دیا۔ زالے کو سمجھاتے ہیں۔ سعد بھی اب فکر مند تھا۔ ہاں تم سمجھانا پلیز، اس سے پہلے کہ اس سب کا انجام بھیانک ہو، ہمیں اسے روک لینا چاہیے۔ ان دونوں نے گاڑی عاقب کی طرف گھما لی تھی۔ زالے کا آرڈر تھا لہٰذا فوری عمل درآمد لازمی تھا۔ تم جانتی ہو وہ سنتی ہم سب کو ہے پر کرتی وہی ہے جو بہتر سمجھتی ہے۔ ہو سکتا ہے سمیر کا کیس سالو ہونے تک وہ عاقب کو وہاں رکھنا چاہتی ہو۔ دیکھو نا، ہر اچھی اولاد بھی تو یہی چاہتی ہے نا کہ اپنے والد کی ریپوٹیشن کو خراب ہونے سے بچائے۔ سعد نے گاڑی ایک سنسان سڑک کی طرف موڑتے ہوئے کہا۔ موسم بھی خراب ہو رہا تھا، بادل چھا چکے تھے۔ ہاں پر دیکھو نا، سب بکھر گیا۔ ثانی بھی خفا ہے، اس کی کال آئی تھی، وہ اپنے ڈیڈ کے ساتھ ہے، کچھ دن تک وہ واپس چلے جائیں گے، پھر ہی ملے گی۔ خیلہ نے اداس ہوتے ہوئے بتایا۔ بھائی تم اور ایسی سڑی شکل، یہ کچھ ہضم نہیں ہوتا، تم لڑتی مرتی اچھی لگتی ہو یار۔ سعد کی بات پر خیلہ نے اسے گھور کر دیکھا جیسے ابھی اسے کچا چبا جائے گی۔ تم تو یہی چاہتے ہو مر جاؤں، مرے میرے دشمن۔ وہ ایسے بولی جیسے بس اس کو کہنے کی دیر ہو اور دشمن مرنے کی لائن میں لگے ہوں۔
हाँ हाँ हाँ, चलो उतरो, आकिब साहब का दीदार कर लें, साद ने गाड़ी रोकते हुए कहा। वो लोग अंदर आए जहाँ दो गार्ड्स दरवाजे पर ही खड़े थे। आकिब ने सर झुकाया हुआ था, आहट पर कराने की कोशिश की मगर वो बंधा हुआ था और मुंह भी बंद था। मुंह खोलो इसका, खैला ने कहा तो गार्ड ने मुंह खोल दिया। मुझे जाने दो, वो कमीनी कहाँ है? मुकाबला करने की हिम्मत नहीं इसमें, तभी मुझे बांध रखा है। एक दफ़ा मैं यहाँ से निकल जाऊँ, कसम खा रहा हूँ तुम्हारी जान ले लूँगा ज़ाले। आकिब के अंदर अब नफ़रत पलना शुरू हो चुकी थी। वो वैसे भी जज्बाती था। वो नहीं आई, साद ने बताया। और तुम दोनों आ गए आकिब सिकंदर का तमाशा देखने? अब की बार आकिब की आंखों में शिकायत थी। देखो आकिब, ज़ाले जो कर रही है ठीक है, एक दफ़ा ये केस ख़त्म हो जाए फिर वो तुमको छोड़ देगी। साद ने अपनी तरफ से तसल्ली दी तो आकिब ने पाँव के साथ पड़े गिलास को पूरी कुव्वत से दीवार पर दे मारा। तुम लोग भी मर जाओ, कीड़े पड़े तुम सबको, ज़ाले के ज़रख़रीद गुलाम बन गए हो सब। आकिब का बस चलता तो इनका भी गला दबा देता। हम सब दोस्त हैं, खाला ने से कहा तो आकिब की आंखें सुर्ख हो गईं। भाड़ में जाओ, आकिब चिल्ला कर बोला था। पहल तुमने की थी। धोखा देना आसान होता है लेकिन इसका अंजाम बर्दाश्त करना वैसे ही तकलीफ दे जैसे तुम्हारे लिए है फ़िलहाल। साद ने इसे अब आईना दिखाना मुनासिब समझा था। इसे कोई तकलीफ़ ना हो, अच्छे से ख्याल रखो। खैला ये कहकर बाहर निकल गई। आकिब, ज़ाले बुरी नहीं है, इसका इंसाफ करने का तरीका बुरा है। खैर मैं तुम्हें मशवरा दूंगा कि दिल और दिमाग को ठंडा रखो, जल्द तुम बाहर आ जाओगे। साद की बात पर वो सिर्फ हंकार ही सकता था और तो वो हर तरह से बेबस ही था। देख क्या रहे हो, कर दो मुंह बंद, आकिब ने कहा तो गार्ड मुंह बनाते हुए इसका मुंह बांधने लगा। वजदान साहब को होश आ चुका है लेकिन प्लीज़ आप लोग इनसे ज़्यादा बातें मत कीजिएगा, इन्हें अभी कुछ दिन रेस्ट दरकार है। 9 बजे के करीब डॉक्टर ने आकर इन तीनों को बताया था। दूसरी तरफ रफ़ीक भी मौजूद था। सबके लिए बहुत बड़ी खुशी की बात थी कि वजदान को होश आ चुका था। या अल्लाह तेरा शुक्र है, आदिल ने शुक्रगुजार होते हुए कहा। भैया के पास ले जाएं प्लीज़। रुबाब की बेचैनी अब हद से बढ़ गई थी। डॉक्टर के मना करने के बावजूद वो चारों कमरे की तरफ बढ़ गए थे। एक ही दिन में वो काफ़ी मुरझाया हुआ लग रहा था। आंखें बंद थीं, आहट पर खुली तो रोती रुबाब दौड़कर वजदान के गले लग गई। दर्द की वजह से वो थोड़ा बेचैन हुआ मगर महसूस ना होने दिया। वो नॉन स्टॉप रोना शुरू कर चुकी थी जबकि हिना आदिल के साथ लगी नम आंखों से ये मंजर देख रही थी। रफ़ीक भी इन्हीं के साथ था। भैया आपने तो मेरी जान निकाल दी। भैया आप ठीक है ना? दर्द तो नहीं हो रहा ना? आप इससे पहले कि वो मज़ीद कुछ पूछती वो मुस्कुरा दिया था। मैं ठीक हूँ मेरी जान, देखो एकदम हट्टा कट्टा हूँ। क्यों भाई? वजदान ने पहले रुबाब और फिर इन तीनों को देखकर कहा जो बदले में मुस्कुरा रहे थे। बिल्कुल एकदम फिट लग रहे हैं भाई। आदिल भी पास आकर बैठ गया। हिना और रफ़ीक भी बैठ चुके थे। भैया सच बताएं ना, आपको पता है मैं कितना डर गई थी आपको मेरी ज़िंदगी भी लग जाए इससे पहले कि रुबाब बोलती। वजदान ने इसके मुंह पर हाथ रखते हुए घूरा। आइंदा ये बात सोचना भी मत, बस अब ये रोना ख़त्म, ठीक है? वो इसे प्यार से समझाते हुए बोला तो ना चाहते हुए भी इसकी आंखों से आंसू निकल आए। मेरे बहादुर भैया। वो भी रुबाब थी, मुस्कुरा दी। सभी मुस्कुरा दिए थे। वो भी मुस्कुराया था लेकिन इसकी मुस्कुराहट थोड़ी थकी सी थी। कुछ देर तक बुआ भी आई थी। इनका भी वजदान को देखे बिना चैन में आना नामुमकिन था। डॉक्टर्स के मुताबिक इसे एक दिन मज़ीद वहाँ रखना था क्योंकि बहुत मुश्किल से इसे बचाया गया था। ज़रा सी गोली आगे पीछे हो जाती तो आज वजदान इन सब में मौजूद ना होता। मैम दरवाज़ा खोलें। कमरे में खूब अंधेरा था जब किसी आवाज़ पर आहट हुई। एकदम कमरा हल्की रोशनी से मुनव्वर हो गया। क्या है? ज़ाले ने दरवाज़ा खोला तो सामने गार्ड खड़ा था। मैम आप बिना बताए आ गई थी? बहलूल सर गुस्सा हो रहे थे कि हम आपको अकेला छोड़ आए। गार्ड ने सर झुकाते हुए कहा। मैं देख लूँगी, काम क्या है? वो अंदर आ चुकी थी। गार्ड भी हाथ बांधे पीछे पीछे आ गया था। मैम वो किसी अब्दुल्ला नामी आदमी की आवाज़ थी जो वहाँ अक्सर खुतबा देने और कभी अजान देने आता है, गार्ड ने बताया। दिल तो कर रहा है ये गुलदान उठाकर तुम्हारे मुंह पर दे मारूं। ये सब तो मुझे पता है, कौन है, कहाँ है और कहाँ मिलेगा? ज़ाले ने अपनी बेचैनी छुपाते हुए कहा। मैम वो यही पता चला है, गार्ड ने डरते डरते बताया। लानत हो तुम सब पर, बेकार कचरा जमा कर रखा है डैड ने। तुम लोग एक आवाज़ का पता नहीं करवा सकते? चूड़ियाँ पहन लो फिर। ज़ाले का गुस्सा आग की तरह शिद्दत पकड़ता था। मैम मैं पता करवाता हूँ दोबारा, गार्ड ने मिनमिनाते हुए कहा। 2 दिन के अंदर अंदर मुझे वो इंसान अपने सामने चाहिए। पकड़ कर लाओ, उठा कर लाओ, जैसे भी करके, समझे तुम? अब तो गार्ड को भी ज़ाले की दिमागी हालत पर शुबा हुआ था। मैं पूरी कोशिश करूँगा, गार्ड कहकर निकल गया था क्योंकि ज़ाले के हाथ के करीब ही बहुत बड़ा गमला पड़ा था। क्या था तुम्हारी आवाज़ में? वो सुकून? हाँ वही जिसकी तलाश में मैंने 4 साल की उम्र से करना शुरू कर दी थी। गार्ड के जाते ही वो वहाँ आग बरसाती ज़ाले नहीं थी, एक चुप सी ज़ाले सर झुकाए बैठी, एक हाथ से दिल को थामा हुआ
اور دوسرا ہاتھ ساتھ رکھے میز پر۔ ایک سرد آہ بڑھتی ہوئی وہ 4 سالہ زالے، جس عمر میں کوئی غم کوئی فکر نہیں ہوتی، لیکن اسے کئی غم کئی فکریں تھیں۔ اسے غم تھا اکیلے ہونے کا، اسے فکر ہوتی تھی کہ کہیں وہ اپنے کسی دوست کو زخمی نہ کر دے۔ اسے اس عمر میں بھی صرف بے سکونی میسر تھی۔ راتوں کو ڈر جانے والی زالے مراد اپنے قریب چند کھلونے اور تکیے ہی دیکھتی تھی، نہ ماں نہ باپ کی تھپکی۔ اس سے پہلے تک وہ ہادی ایک کمرے میں رہتے تھے، پھر دونوں کا کمرہ الگ کر دیا گیا اور زالے سے یہ آخری تسلی بھی چھین لی گئی۔ پہلی بار جب وہ 5 کلاس میں تھی تو اس نے نیند کی گولی لی۔ سکون تلاش کرنے کا یہ سفر آج تک جاری تھا، مگر وہ آواز، زالے کو محسوس ہوا جیسے وہ سن ہو جائے گی، اس کی نبض تھم جائے گی، اس کا وجود خلا میں منتشر ہو جائے گا، لیکن وہ آواز اسے اپنے اندر سمیٹنے لگی، اس کے اندر سکون دوڑنے لگا۔ مگر یہ انتہائی مختصر عمل تھا، اس آواز کے تھمتے ہی وہ وہی بے سکونی تھی، وہی فرار تھا۔ زالے نے سر دیوار سے لگا لیا، یہی تو تھی اس کی واحد غم گسار۔ کچھ دیر گھر جا کر ریسٹ کر لو پرنسس، دیکھو تمہاری وجہ سے ہنا بھی جانے کو تیار نہیں۔ صبح صبح وہ سب پھر سے وجدان کو دیکھنے آئے تھے، آج کی رات پھر وہ سب وہیں رکے تھے۔ بس عادل کچھ دیر کے لیے گھر اور پھر آفس گیا تھا، کیونکہ سمیر کی کورٹ میں ہیئرنگ تھی۔ بھیا آپ کو چھوڑ کر نہیں جاؤں گا، رباب اس کا ہاتھ پکڑے بیٹھی تھی اور ہنا فروٹ کاٹ کر وجدان کو دے رہی تھی۔ تم پہنچو، میں بھی دیکھنا رات تک آ جاؤں گا، وجدان نے اسے سمجھایا، جو اپنے فیصلے سے ذرا بھی نہیں ہل رہی تھی۔ رباب بھائی ٹھیک کہہ رہے ہیں، میں ان کو آج لے آؤں گا، تم اور ہنا رفیق کے ساتھ گھر جاؤ۔ عادل نے بھی اپنی کوشش کی، ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ نہ آئے تو میں دوبارہ آ جاؤں گی، ٹھیک ہے نا؟ وہ معصومیت سے وارننگ دیتے ہوئے بولی تو وجدان مسکرا دیا۔ ٹھیک ہے محترمہ، جو آپ کا حکم، وجدان نے کہا تو وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ رفیق ان دونوں کو لے کر چلا گیا۔ ساحر سر آئے تھے آپ سے ملنے، آپ سو رہے تھے، عادل نے بتایا۔ جگا لیتے نا، وجدان نے سیدھے ہو کر بیٹھتے ہوئے کہا۔ ڈاکٹر اس کی سخت آرڈر ہے، اور ہادی بھائی کی بھی کال آئی تھی اور وہ 1-2 ہفتے تک واپس آ رہے ہیں۔ عادل کی بات پر وجدان کو ہنسی سی آ گئی۔ ہنسی کس لیے جناب؟ عادل نے تجسس سے پوچھا۔ بھائی میں تمہاری BBC والی کوالٹی پر مسکرا رہا ہوں۔ وجدان کی بات پر وہ دونوں ہنس دیے۔ ہاں وہ سمیر کے کیس کا کیا ہوا؟ وجدان کو اچانک کچھ یاد آیا۔ آج اس نے کورٹ میں بیان دے دیا ہے، اس عاقب کی تلاش کا حکم دیا گیا ہے، اور اس سب میں زالے مراد اور اس کے والد سے پوچھ گچھ کرنے کا بھی آرڈر ملا ہے، عادل نے بتایا تو وجدان کے چہرے پر اطمینان سا آیا۔ بھائی ایک اور نیوز بھی ہے، مراد بہلول کو جج کے عہدے کے لیے نامینیٹ کیا گیا ہے، لیکن آج اس کے آرڈر کے بعد وہ لوگ اپنے اس فیصلے پر نظر ثانی کرنے کا سوچ رہے ہیں۔ عادل واقعی اسے فل اپڈیٹ کر رہا تھا۔ لگتا ہے مراد بہلول سے ملاقات کا وقت آ گیا ہے، وجدان نے کہا تو عادل تھوڑا چونکا۔ ابھی تو آپ 2 ہفتے گھر پہ ہیں، کوئی کام نہیں، ارسلان سر کے سخت آرڈرز ہیں۔ عادل اپنے روایتی انداز میں آ چکا تھا۔ اف، 2 ہفتے؟ نہیں یار، یہ تو بہت زیادہ ہیں، آج تو میں کافی بہتر فیل کر رہا ہوں، 2 ہفتوں میں تو زنگ لگ جانا ہے مجھے۔ وجدان کی معصومیت پر وہ بھی ہنس دیا۔ ارے اب ایسی کوئی بات نہیں، چلیں اب آپ آرام کریں، میں آپ کے ڈسچارج ہونے کی بات کر کے آتا ہوں، عادل کہہ کر باہر نکل گیا۔ کتنا ٹائم ہو گیا ہے تمہیں میرے ساتھ سمی؟ بہلول سمی سے ملنے اڈے پر آیا تھا۔ آج کا دن تو منحوس تھا، کیونکہ صبح صبح بری خبر ملی تھی۔ میں بہت شرمندہ ہوں۔ وہ کرسی پر اپنی ایک ٹانگ پھیلائے بیٹھا تھا۔ بہلول نے کھا جانے والے انداز میں اسے دیکھا۔ نہیں، شرمندہ تو میں ہوں کہ تم سب نکمے پال رکھے ہیں، تمہیں کیا ضرورت تھی اس پر گولی چلانے کی، اور اگر چلائی بھی تو تمہارا نشانہ کیسے چوک گیا؟ جواب دو۔ بہلول کو اپنی گردن اب تنگ ہونے والی نظر آ رہی تھی۔ سر نشانہ تو ٹھیک تھا، سمی منمنایا۔ ہاں بالکل، یہ تو گولی نے سوچا ہوگا کہ چلو تھوڑی ٹیڑھی ہو جاؤں۔ بہلول کی بات اسے شرمندہ کر گئی تھی، پہلی بار اس کا نشانہ چوک گیا تھا، وہ بچ گیا ہے، اب دیکھنا ہماری بربادی کے دن شروع۔ اس نے تمہیں دیکھا تھا، اب یہ مت کہنا کہ تم نے منہ نہیں چھپایا تھا۔ بہلول کی آنکھوں میں غضب نظر آ رہا تھا۔ سر وہ پھر سے منمنایا۔ لعنت ہو تم سب پر، مال بھی چلا گیا اور پارٹی کو الگ ہاتھ جوڑ کر منانا پڑ رہا ہے، اور تو اور میرا جج بننے کا خواب بھی دھواں کر دیا تم سب نے۔ عزت الگ خطرے میں ہے، بہلول نے سر ہاتھوں میں لے کر کہا۔ سر آپ ٹینشن نہ لیں، سب کنٹرول میں آ جائے گا، سمی نے بولنے کی جسارت کی۔ تم اپنی بکواس بند کرو اور کان کھول کر سنو، اگر تمہاری اس غلطی کا نقصان مجھے ہوا تو تمہاری موت میرے ہاتھوں ہوگی، سمجھ گئے ہو؟ بہلول خون خوار نظروں سے بولا تھا۔ چلو، وہ آگ برساتا ہوا ڈرائیور کو بولتے ہوئے نکل گیا۔ سر آپ ٹھیک ہیں؟ سمی کا آدمی آگے بڑھا۔ ذلیل ہو کر رہ گیا ہوں۔ ٹھیک کیا ہونا ہے؟ وہ بھی ٹانگ ہلاتے ہوئے کراہ کر رہ گیا۔